एमक्यूएम के बानी अल्ताफ हुसैन के अरूज ज़वाल की दास्तान। नाज़रीन, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के बानी अल्ताफ हुसैन 17 सितंबर 1953 को कराची में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम कम्प्रिहेंसिव हाई स्कूल अजीजाबाद से मुकम्मल की। 1974 में मेडिकल कॉलेज में दाखिला ना मिलने के बाद अल्ताफ हुसैन ने इस्लामिया साइंस कॉलेज से माइक्रोबायोलॉजी में BSc किया। फिर कराची यूनिवर्सिटी के शोबा फार्मेसी में दाखिला लिया। यहाँ 11 जून 1978 को अल्ताफ हुसैन और इसके साथियों ने आल पाकिस्तान मुहाजिर स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन या APMSO कायम की। कई साल तक अल्ताफ हुसैन और इसकी नौमूलूद तंजीम को तालीमी इदारों में जमात इस्लामी की तलबा तंजीम इस्लामी जमीयत तलबा की मुखालफत का सामना रहा। जब जमीयत के थंडर स्क्वाड नामी मुसल्ला बाजू ने यूनिवर्सिटी समेत तकरीबन तमाम तालीमी इदारों में इनका दाखिला बंद कर दिया तो अल्ताफ हुसैन ने मौकफ अपनाया कि हम जमीयत का मुकाबला नहीं कर सकते क्योंकि इसके पीछे जनरल ज़ियाउल हक का हाथ है। लेकिन फिर ज़ियाउल हक ने सिंध खसूसन कराची में पीपल्स पार्टी को पीछे धकेलने के लिए अल्ताफ हुसैन के सर पर दस्ते शफकत रखने का फैसला किया। MQM ने माहौल का फायदा उठाया और 8 अगस्त 1986 को निश्तर पार्क में एक बड़ा जलसा करके ताकत के मुजाहरे का फैसला किया। गली मोहल्ले में जलसों और मुजाहिरों के जरिए निश्तर पार्क के जलसे की जबरदस्त तशहीर की गई। मूसलाधार बारिश के बावजूद 2 घंटे तक अल्ताफ हुसैन ने शोला बयानी की। कहते हैं कि निश्तर पार्क जलसे की कामयाबी ने अल्ताफ हुसैन के लिए 1987 के बल्दियाती इंतखाबात में कामयाबी की ऐसी राह हमवार की जिसका अंदाजा तो शायद खुद अल्ताफ हुसैन और इसकी तंजीम को भी नहीं था। इन इंतखाबात में शानदार कामयाबी के नतीजे में MQM ने तकरीबन तमाम नशिस्तें हासिल की और डॉक्टर फारूक सत्तार MQM के पहले मेयर मुंतखब हुए। 1988 में जब बहुत तवील अरसे के बाद मुल्क में जमाती बुनियादों पर आम इंतखाबात हुए तो शहरी सिंध पूरा MQM और देही सिंध मुकम्मल तौर पर पीपल्स पार्टी के हिस्से में आया और यूं दोनों जमातों ने मिलकर सूबाई और वफाकी हुकूमतें तश्कील दी। मकबूलियत की इस इंतहा पर अल्ताफ हुसैन की MQM बिला शिरकत गैर कराची की सियासी बल्दियाती इंतजामी और माली मामलात की मालिक बन गई, मगर ये सियासी इत्तेहाद जल्द खत्म हो गया। 17 अगस्त 1988 को तियारा हादसे में जनरल ज़ियाउल हक की हलाकत के बाद कराची से ताल्लुक रखने वाले जनरल असलम बेग फौज के सरबराह बने, मगर नौ मुंतखब वजीर आजम और पीपल्स पार्टी की सरबराह बेनजीर भुट्टो से इनके ताल्लुकात कभी बेहतर दिखाई नहीं दिए। असलम बेग के जमाने में बेनजीर भुट्टो अल्ताफ हुसैन की हिमायत से महरूम हुई और फिर अक्टूबर 1989 में ऐवान में अदम एतमाद की तहरीक से बमुश्किल बचने वाली इनकी हुकूमत अगस्त 1990 में सदर गुलाम इसहाक खान ने बरतरफ कर दी। जनरल बेग के जमाने में ही पीपल्स पार्टी के साबिक रहनुमा गुलाम मुस्तफा जतोई और दीगर को मिलाकर मुतहदा अपोजिशन पार्टी बनवाई गई। मुल्क भर में इसके जलसे जुलूस हुए और कराची में तो शाहराह कायदीन पर बहुत बड़ा जलसा हुआ जिसमें अल्ताफ हुसैन का जादू भी बोलता दिखाई दिया। जब सदर गुलाम इसहाक ने जनरल असलम बेग को बतौर आर्मी चीफ मुद्दत मुलाजमत में तोसी नहीं दी तो फौजी क़यादत तब्दील हुई और जनरल आसिफ नवाज जंजुआ फौजी सरबराह मुकर्रर हुए। उस वक्त तक अपनी पार्लिमानी ताकत के बल पर खड़ी अल्ताफ हुसैन की MQM को अपनी सियासी अहमियत और ताकत का अंदाजा तो हो चुका था, मगर इसको फौज की ताकत का अंदाजा लगाने में शायद कहीं चूक हो गई। अल्ताफ हुसैन और MQM ने इलाकाई कंट्रोल की पॉलिसी अपना ली। ताकत के बल पर इलाकों को अपनी गिरफ्त में रखने की कोशिश में कई गलतियां की। इनमें फौज के मेजर कलीम को लांडी में अगवा करने की गलती भी शामिल थी। MQM के लीडर अल्ताफ हुसैन इस कदर औकात से बाहर हो गए थे कि एक बार इसको आर्मी चीफ जनरल आसिफ नवाज की फोन कॉल आई तो इसने खुद बात करने की बजाय इमरान फारूक को कहा कि तुम बात कर लो। उन्होंने जब जनरल आसिफ नवाज को बताया कि अल्ताफ भाई मसरूफ हैं, आप मुझे बताएं, तो जनरल आसिफ नवाज आग बगोला हो गए और गुस्से से फोन बंद कर दिया। अक्टूबर 1990 के इंतखाबात हुए और नवाज शरीफ की क़यादत में मरकज में इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद ने कामयाबी हासिल की तो अल्ताफ हुसैन की MQM ने नवाज शरीफ हुकूमत में शमूलियत इख्तियार कर ली। सियासी ताकत के बल पर MQM उस वक्त इतनी मजबूत हो चुकी थी कि शहर और पुलिस जैसे रियासती इदारों का कंट्रोल संभालने की कोशिशें भी की जाने लगी। पुलिस, अदालती निजाम और शहरियों की जानिब से इस सब पर हल्की फुल्की मौसीकी भी शुरू हो चुकी थी। कई MQM रहनुमाओं का यह दावा है कि ऐसी शिकायत बढ़ने पर तंजीमी नज़्म ज़ब्त हरकत में आया और मुकामी और इलाकाई तब्दीलियों का आगाज हुआ। इन्हीं कोशिशों के दौरान उस वक्त के दोनों और ताकतवर मरकजी ज्वाइंट सेक्रेटरी आफाक अहमद और आमिर खान को भी तब्दील किया गया। 1991 में आफाक अहमद और आमिर खान को जमात से खारिज करके सारा तंजीमी ढांचा तोड़ दिया गया और सैकड़ों कारकुनों की रुकनियत मुअत्तल कर दी गई। MQM से निकाले जाने वाले ये दोनों रहनुमा और इनके कई हामी या तंजीमी कारकुनान शहर से चले गए या रोपोश हो गए। ये MQM में तब तक की सबसे बड़ी बगावत थी। MQM में जुराइम पेशा अनासिर की इतलाआत पर जनरल आसिफ नवाज की क़यादत में फौज ने नवाज शरीफ की हुकूमत को कार्रवाई के लिए फौजी ऑपरेशन का मशवरा दिया। नवंबर 1991 में वज़ीर आला सिंध जाम सादिक ने अल्ताफ हुसैन को इतला दी कि कोई बड़ा ऑपरेशन होने वाला है और बेहतर है कि आप मुल्क से चले जाएं। जाम सादिक के मशवरे पर अल्ताफ हुसैन लंदन भाग गए।
لندن میں بیٹھے الطاف حسین کی MQM نے اپنے خلاف اس یک طرفہ کارروائی کی بنیاد پر احتجاجاً حکومت سے علیحدگی اختیار کر لی۔ ایک طرف پارٹی اور کارکنان آپریشن کے دوران ریاست سے ایک طرح حالت جنگ میں تھے، تو دوسری جانب قیادت سے رابطہ ٹوٹ جانے کی وجہ سے رہنمائی سے محروم جب کارکنان اور تنظیم کو الطاف حسین کی سب سے زیادہ ضرورت تھی، تب اس تک رسائی اور پہنچ سب سے زیادہ مشکل رہی۔ اس سے صرف کارکنان کو نہیں بلکہ الطاف حسین کو بھی نقصان ہوا۔ الطاف حسین اور اس کی جماعت نے 1993 میں بطور احتجاج قومی اسمبلی کے انتخابات کا بائیکاٹ کیا، تاہم صوبائی اسمبلی کے انتخابات میں حصہ لینے پر رضامند ہو گئے، جس کے نتیجے میں یہ کراچی کی طاقتور جماعت بن کر سامنے آئی۔ اسی برس جماعت کا نام مہاجر قومی موومنٹ سے بدل کر متحدہ قومی موومنٹ رکھ دیا گیا، اور اسی دوران پاکستان میں جنرل عبدالوحید کاکڑ نے کراچی آپریشن ختم کرنے کا اعلان کیا۔ بعد میں الطاف حسین کی MQM بے نظیر اور نواز شریف کی مختلف حکومتوں میں کم از کم 5 بار شریک رہی۔ 12 اکتوبر 1999 کو اس وقت کے آرمی چیف جنرل پرویز مشرف نے نواز شریف کی حکومت کا تختہ الٹا اور فوج نے اقتدار پر قبضہ کر لیا۔ مشرف کا پورا دور 2007 تک MQM اور الطاف حسین کا آئیڈیل ترین دور تھا۔ تجزیہ نگاروں کا کہنا ہے کہ جنرل پرویز مشرف کے سیاسی عزائم تھے اور ان کی تکمیل کے لیے ان کو الطاف حسین اور MQM کی سیاسی حمایت کی ضرورت تھی، لہٰذا MQM کی صحیح اور غلط ہر بات مانی جاتی رہی۔ مشرف کے ساتھ ہونے والے معاہدے کا ایک اور نقطہ یہ بھی تھا کہ آفاق احمد اور عامر خان کو یا تو ملک سے باہر بھیج دیا جائے گا یا پھر جیل میں بند رکھا جائے گا، اور اسی معاہدے کی بنا پر یہ دونوں رہنما لگ بھگ 8 سال جیل میں رکھے گئے، اور اس کے بدلے میں MQM نے جنرل پرویز مشرف کے مخالفین یعنی نواز شریف اور بے نظیر بھٹو کی سندھ اور وفاق میں حکومت سازی کے لیے کبھی حمایت نہیں کی۔ لندن میں بیٹھے الطاف حسین نے ندیم نصرت کو امریکہ سے واپس بلایا اور یہ بات محمد انور اور بہت سے دیگر رہنماؤں کو پسند نہیں آئی۔ کراچی اور لندن میں ان تبدیلیوں نے پارٹی میں نئی مگر خفیہ دھڑ بندی کو تیز کر دیا۔ پارٹی کے عہدیدار تیزی سے تبدیل کیے جانے لگے اور نئے واپس آنے والے رہنماؤں عامر خان اور ندیم نصرت کی رائے کو اہمیت ملنے لگی۔ لندن اور کراچی ان تبدیلیوں سے گزر رہے تھے کہ جنرل مشرف نے الطاف حسین کو مشورہ دیا کہ وہ پاکستان واپس آ جائیں، تاہم MQM کے کئی رہنماؤں نے وطن واپسی پر قتل ہو جانے کے خدشات ظاہر کر کے الطاف حسین کو لندن میں ہی رہنے کا مشورہ دیا۔ اس کے پیچھے وجہ یہ تھی کہ ہر سطح پر نئے عہدیدار یہ نہیں چاہتے تھے کہ الطاف حسین کراچی واپس آئے۔ اسی دوران MQM کے ہاتھوں 12 مئی 2007 کا واقعہ ہوا جس میں درجنوں افراد قتل ہوئے۔ اس کے بعد الطاف حسین کی سالگرہ کے دن عمران فاروق قتل کی واردات بھی ہو گئی۔ اس وقت عمران فاروق الطاف حسین سے علیحدگی اختیار کر چکے تھے اور افواہ یہ تھی کہ عمران فاروق اپنی علیحدہ سیاسی جماعت کی بنیاد رکھنے والے ہیں، لیکن ایک اور بڑی گڑبڑ تب ہوئی جب 2007 میں بے نظیر بھٹو کا قتل ہوا، اور 2008 کے انتخابات میں زبردست کامیابی حاصل کرنے والے آصف علی زرداری نے جنرل پرویز مشرف کو ایوان صدر سے رخصت کیا اور خود صدر بن گئے، کیونکہ جنرل پرویز مشرف کا جانا الطاف حسین کے لیے گھبرانے اور خطرے کی بات تھی، اور یہاں آصف علی زرداری کو الطاف حسین کو لے کر چلنے کی نہ تو ضرورت تھی اور نہ ہی وہ اس کے خواہش مند تھے، اور پھر ذوالفقار مرزا کا کارڈ استعمال کیا گیا اور MQM کے ہنی مون کا اختتام ہوتا ہوا نظر آیا۔ پیپلز پارٹی میں موجود رحمان ملک جیسے لوگوں کی کوششوں سے MQM نے رابطے تو قائم کر لیے، مگر الطاف حسین کا یہ فیصلہ بھی پارٹی میں پسند نہ کیا گیا۔ لیکن مسئلہ وہی تھا، کوئی بھی الطاف حسین کی مخالفت نہیں کر سکتا تھا۔ اب الطاف حسین کے لیے ہر طرح اور ہر طرف سے پریشان کن صورتحال پیدا ہوئی، جن میں حکومت میں شمولیت کے بغیر MQM کی بقا کا مسئلہ، پے در پہ فیصلوں کی ناکامی یا غیر مقبولیت، پارٹی میں دھڑ بندی، اسکاٹ لینڈ یارڈ کی جانب سے عمران فاروق قتل کیس کی تفتیش کے دوران منی لانڈرنگ کیس کا ابھر کر آنا، بھارتی خفیہ اداروں سے رابطوں کا انکشاف اور اعتراف، لندن میں قیام کی وجہ سے پارٹی پر کمزور پڑتی گرفت اور کراچی سے آنے والی مالی بدعنوانیوں میں ساتھیوں کے ملوث ہونے کی شکایات، اور اس کے علاوہ اور بہت کچھ ایسا تھا جس نے الطاف حسین کو شدید عدم تحفظ کا شکار بنا دیا۔ اور پھر الطاف حسین کی شخصیت کا دوسرا روپ ابھر کر سامنے آیا، یعنی کمپرومائزڈ الطاف حسین، جس میں وہ پہلے جیسی گرج اور رمق نہ تھی۔ اس دور میں کبھی کبھی تو ایسا لگتا جیسے الطاف حسین ذہنی نفسیاتی مریض ہے۔ اس کے علاوہ جسمانی طور پر کثرت سے شراب نوشی، گردوں کی بیماری، بدترین ذیابیطس اور بے خوانی کے مرض نے الطاف کو کھوکھلا کر دیا۔ یہ ٹی وی چینلز پر ہونے والی اپنے خلاف گفتگو اور اس کا پارٹی رہنماؤں کی جانب سے مناسب دفاع نہ ہونے پر رہنماؤں سے الطاف حسین کی ناراضگی بڑھتی چلی گئی، اور پھر آخرکار الطاف حسین خود موقع بے موقع تقریروں کے دوران بالکل دوسرے اور الٹے راستے پر جانا شروع ہو گئے۔ سن 2013 میں جنرل راحیل شریف کے زمانے میں آپریشن رد الفساد شروع ہوا اور مذہبی فرقہ وارانہ شدت پسندوں کے ساتھ ساتھ سیاسی جماعتوں کے جرائم پیشہ عناصر کے خلاف بھی کارروائی کا آغاز ہوا۔ الطاف حسین کو بھی بتایا گیا کہ کسی بھی قسم کی شدت پسندی یا عسکریت پسندی کی کوئی گنجائش نہیں، لیکن ذہنی امراض، دباؤ، مایوسی اور ناکامیوں کا شکار الطاف حسین اس آپریشن کو سمجھ ہی نہیں پائے، اور جب حالات کنٹرول سے باہر ہو گئے تب الطاف حسین کو معاملات کی سنگینی کا احساس ہونا شروع ہوا۔
MQM کے ایک رہنما کے مطابق الطاف حسین گھر جا کر اپنی مرضی سے اور بغیر کسی مشورے کے کارکنان یا ٹی وی سے خطاب کرنا شروع کر دیتے، اور 22 اگست کی فوج مخالف تقریر بھی انہوں نے اپنے گھر سے ہی کی تھی، جس کے بعد سے پاکستانی میڈیا پر ان کی تصویر دکھانا یا تقریر سنانے پر پابندی عائد کر دی گئی، جو کہ آج تک برقرار ہے۔ 22 اگست کے واقعے کے بعد الطاف حسین کے پاکستان میں موجود ساتھیوں پر اتنا دباؤ آیا کہ انہوں نے اپنی جماعت